بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ سلسبیل نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکیوں کے لیے کیا جاتا ہے سلسبیل کے مختصر انگلش میننگ ہے ا فاؤنٹین ان پیراڈائز اردو معنی ہے جنت میں ایک چشمہ سلسبیل نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے یو اے ای نمبر دو پر ہے پاکستان اور نمبر تین پر ہے انڈیا اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں جمعہ اور سوموار نمبر دو کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہیں چاندی جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں نیلا اور سبز جبکہ مرکت نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بہت زیادہ حساس طبیعت کے مالک ہوتے ہیں اور اپنے مالی حالات کو بہتر بنانے کی کوشش میں رہتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ